अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। मुल्जिम इमरान अहमद खान न्याजी को दोनों मुकदमात में बाइज्जत बरी किया जाता है। दोस्तों, अदालत ने अपना फैसला सुना दिया है और एक बार फिर इमरान खान साहब को मासूम, बेगुनाह और बेकसूर करार दिया है। अब दोस्तों वो आ रहा है, जेल से निकल कर आ रहा है, और वो नहीं आ रहा, समझ लीजिए कि इस हुकूमत की मौत आ रही है। आते ही उसने दमादम मस्त कलंदर कर देना है और उसने पैगाम भी भेज दिया है। दोस्तों, खबर इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली है, और यह खबर मेरे लाडले वजीर आजम पर बिजली बनकर गिरेगी। आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यह आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें ताकि हमारा एक राबता बरकरार रहे। दोस्तों, इमरान खान साहब पर 200 के करीब मुकदमात बनाए गए और यह एक रिकॉर्ड है। पाकिस्तान में आज तक कभी भी किसी सियासी लीडर पर इतने मुकदमात नहीं बनाए गए। यह एजाज भी इमरान खान साहब को जाता है। कोई ऊंची आवाज में बात कर लेता था तो मुकदमा इमरान खान पर, किसी का बच्चा रोने लग जाता था तो उसका मुकदमा इमरान खान पर। ऐसे ऐसे मुकदमात इमरान खान साहब पर बनाए गए जिनका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। हर तरह का मुकदमा, कत्ल से लेकर इक़दाम कत्ल और फिर शहरियों के सुकून में खलल डालना, हर तरह का मुकदमा इमरान खान साहब पर बनाया गया। जब भी मुकदमा इमरान खान साहब पर एक नया बनता था, एक नई FIR होती थी, तो खान साहब कहते थे कि 2-4 और कर लो, ये डरने वाला नहीं है, ये झुकने वाला नहीं है। इनका मकसद था इमरान खान साहब को डराना, इमरान खान साहब को धमकाना, इमरान खान साहब को झुकाना, उसे तोड़ना और उसे अपने नैरेटिव से हटाना। लेकिन वो नहीं हटा। कौन सा जुल्म इमरान खान साहब पर नहीं किया गया, कौन सा मुकदमा उन पर नहीं किया गया, कौन सी सजा उन्हें नहीं सुनाई गई। 3 केसेस में सजा सुनाई गई और ज्यादा से ज्यादा सजा सुनाई गई जितनी ज्यादा से ज्यादा किसी भी मुकदमे में बनती है ना। साइफर केस था तो साइफर पहले तो सिरे से उसका वजूद ही नहीं था, खैर बनाया गया मनगढ़ंत केस, उसमें जितनी ज्यादा से ज्यादा सजा हो सकती थी वो सुनाई गई। तोशाखाना का केस था, ज्यादा से ज्यादा सजा जो थी 14 साल थी तो 14 साल सुना दी गई। एक इद्दत में निकाह का केस, ये इस्लाम की 1400 साल तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि इद्दत के मामले पर किसी को सजा सुनाई गई हो। इस्लाम की तारीख में कभी नहीं हुआ, लेकिन यह हो गया इमरान खान साहब के खिलाफ। यह भी एजाज इमरान खान साहब को गया। और अब जो है दोस्तों, अब वो एक एक मुकदमे में सुरखरू हो रहा है, और उसका इस तरह से सुरखरू होना और बेगुनाह होके मुकदमात से बरी होना, ये उसके लिए मेडल्स हैं। क्योंकि मुकदमात तो होते रहते हैं, केसेस बनते रहते हैं, सियासतदान जेलों में जाते रहते हैं, लेकिन दोस्तों वो जब जेलों से बाहर निकलते हैं ना, वो डील्स करके निकलते हैं, वो माफिया मांग के निकलते हैं जेलों से बाहर, वो पांव रगड़ के निकलते हैं, एड़ियां रगड़ के, वो नाक रगड़ के बाहर निकलते हैं अदालतों जेलों से। आपको याद होगा कि कौन सा लीडर कैसे निकला और कहां गया, और फिर कई कई साल तक अपने मुल्क का रुख नहीं करते। ये सब डीलें इमरान खान साहब को भी की गई, उसको भी पता था, ये सारे रास्ते उसको भी आते थे, इन डील्स का भी पता था, उसे ऑफर्स भी दी गई, लेकिन उसने नहीं मानी। अभी तक ऑफर्स दी जा रही, लेकिन वो नहीं मानता। उसे कहा गया आपको बनीगाला आपके घर शिफ्ट कर देते हैं, उसने कहा नहीं। उसे कहा गया आपको अभी 2 दिन की पहले की बात है, उसे कहा गया कि आपको वो KPK शिफ्ट कर देते हैं, उसने कहा नहीं। उसे कहा गया कि आपकी जान को खतरा है, उसने कहा जिंदगी तो 4 दिन की है। उसे कहा गया कि उस पर फायर किए गए, आपको पता है, नहीं झुका, नहीं जो है वो टूटा। खैर जनाब, अब जो है, अब वो सारे मुकदमात उसने भुगत लिए हैं। अब वो क्यों नहीं टूटा, क्यों डटा रहा? दो चीजों का उसको कॉन्फिडेंस था, 2 चीजों का। पहली चीज, पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान के इंसाफ के इदारे, उसे यकीन था कि मुझे इंसाफ जरूर मिलेगा।
بے شک دیر سے ملے لیکن ملے گا، انصاف ضرور ملے گا۔ اور دوسرا اس کا کانفیڈنس آپ تھے، آپ لوگ، پاکستان کی عوام، اور اسپیشلی اوورسیز پاکستانیز جن پر وہ بہت زیادہ ریلائی کرتے ہیں، جو امریکہ میں پاکستانیز رہتے ہیں، کینیڈا میں، یو کے میں رہتے ہیں، ان پر عمران خان صاحب بہت زیادہ ریلائی کرتے تھے۔ پھر جو ان لینڈ ہیں، پاکستانیز ہیں، انہوں نے تو پیار محبت کی اور وفاداری کی، کمٹمنٹ کی حد ہی کر دی نا۔ یہ اس کا کانفیڈنس تھا، اس وجہ سے وہ جیل میں بیٹھے رہے۔ اچھا، یہ ساری ہسٹری بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو سارے مقدمات تھے اب یہ منطقی انجام کو پہنچنا شروع ہو گئے ہیں، چاہے 9 مئی کا مقدمہ ہو، چاہے 10 مئی کا ہو، چاہے 7 مئی کا ہو، ایک ایک کر کے سارے مقدمات اپنے انجام کو پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ ابھی کل ہی کی بات ہے، 9 مئی کے مقدمے میں 5 لوگوں کی ضمانتیں ہوئی، وہ بھی خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی۔ آج خبر میں 25 مئی کی شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ 25 مئی کا بڑا بھونڈا سا مقدمہ عمران خان صاحب پر بنایا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا 25 مئی میں کو عمران خان صاحب نے 25 مئی 2022 کو غالباً عمران خان صاحب نے لانگ مارچ کیا تھا اپنی حکومت گرانے کے خلاف۔ تو پنجاب سے تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو نکلنے ہی نہیں دیا گیا تھا، ان پر تشدد کیا گیا، مار کٹائی کی گئی، لیکن کچھ کے پی کے سے آئے، کچھ ادھر ادھر سے، خیر جو اسلام آباد پہنچے وہاں پر ٹیئر گیس کی شیلنگ کی گئی، ان پر واٹر کینن کا استعمال کیا گیا وہاں سے ان کو منتشر کرنے کے لیے۔ تو لوگوں نے کیا کیا تھا، وہاں پر جو جھاڑیاں تھیں، جو پتے وتے گھاس وغیرہ اکٹھا کر کے اس کو آگ لگائی تھی تاکہ آگ کے دھوئیں سے اس آنسو گیس کا، ٹیئر گیس کا جو اثر ہے وہ زائل ہو۔ اچھا، تو اس کا مقدمہ عمران خان صاحب پر کیا گیا تھا، اور 2 مقدمات تھے، وہ پودوں کو آگ لگانے کا اور توڑ پھوڑ کے نام سے۔ خیر جناب، اس کو آج معزز عدلیہ نے اڑا کے رکھ دیا ہے، معزز ججز نے۔ میں آپ کو خبر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ لانگ مارچ کے دوران احتجاج اور توڑ پھوڑ کے یہ کیسز تھے۔ 2 کیسز میں عمران خان صاحب اور شیخ رشید صاحب اور ان سمیت 11 ملزمان کو بری کر دیا گیا ہے اور بے قصور ان کو جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس میں جوڈیشل مجسٹریٹ صہیب بلال رانجھا کے حصے میں آیا ہے یہ اعزاز کہ یہ کیس انہوں نے ٹیک اپ کیا اور اس پر یہ فیصلہ سنایا، اور عمران خان صاحب اور دیگر کو جو ہے ان کے خلاف تھانہ 12 کاؤ میں مقدمہ درج تھا اور اس میں انہیں رہا کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے عمران احمد خان نیازی، شیخ رشید اور دیگر کے مقدمات ختم کر دیا، انہیں بری کر دیا۔ عدالت نے عمران خان صاحب کی دونوں مقدمات میں بریت کی درخواست منظور کر لی ہے، اور ریمارکس دیے گئے کہ عمران خان اور دیگر ملزمان پر لانگ مارچ کے دوران لوگوں کو اکسانے کا الزام ہے۔ اگر پبلک کو عمران خان اور دیگر نے اکسایا تو پروسیکیوشن کو بعد النظر میں ثابت بھی کرنا ہوگا۔ مقدمہ تو درج کر دیا، بھائی ثابت کرو، ثبوت لے کے آؤ۔ اور یہ واضح کیا گیا کہ عمران خان اور دیگر کے خلاف کوئی، یہ سنیے گا، واضح کیا گیا کہ عمران خان اور دیگر کے خلاف کوئی ثبوت عدالت میں جمع نہیں کروایا گیا۔ عمران خان اور دیگر کے خلاف کیس چلانے کے لیے ریکارڈ ناکافی ہے۔ اس سے بڑی آپ کی کیا فتح ہوگی، آپ کے کردار کی کیا فتح ہوگی، آپ کی بے گناہی کی کیا اور ضمانت ہوگی، اور کیا اقرار ہوگا آپ کی بے گناہی کا کہ جناب عدالت کہہ رہی ہے کہ جو مقدمہ بنایا گیا اس سے عمران خان کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور جو مقدمہ بنایا گیا اسے آپ یعنی مقدمہ بنانے والے ثابت نہیں کر پائے اور ثبوت نہیں لے کے آ پائے، اور جو چیزیں لے کر آئے ہو یہ مقدمہ بنانے کے لیے ناکافی ہیں۔ اس لیے عمران احمد خان نیازی کو باعزت بری کیا جاتا ہے دونوں مقدمات میں۔ اور یہ تو ابتدائی عشق ہے، روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ دوستو، اب سائفر کیس اور دوسرا جو کیس ہے توشہ خانہ کا اور ساتھ میں عدت میں نکاح والا، وہ بھی بہت جلد آپ اسی طرح سے خبر سنیں گے کہ ان کیسز میں بھی عمران احمد خان نیازی کو باعزت بری کیا جاتا ہے، بے گناہ جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جاتا ہے، اور پھر اس نے آج کہہ دیا ہے کہ میں باہر آؤں گا تو ان کی خیر نہیں ہے۔ دوستو، یہ ان کو بھی پتا ہے کہ وہ باہر آئے گا تو ان کو نہیں چھوڑے گا، ان کی حکومت کا تختہ الٹ دے گا، کیونکہ وہ پہلے سے پلان بنا کے بیٹھا ہے۔ لانگ مارچ اور جلسہ دھرنا، یہ وہ تیاریاں ہو رہی ہیں۔ 23 مارچ کو پہلا جلسہ ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، تو اب یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے، حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں، الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ عمران خان کا ستارہ اب عروج پا رہا ہے، اور دیکھیں ایک ایک کر کے
کئی مقدمات میں ان کو ریلیف مل رہا ہے۔ آنے والے وقت میں مزید ڈیولپمنٹس ہوگی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبا دیجئے تاکہ کوئی بھی امپورٹنٹ چیز آپ سے مس نہ ہو۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔